बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुल्क में आज 84वां यौम पाकिस्तान मनाया जा रहा है, यानी कि यौम पाकिस्तान जस्टिस शौकत सदीकी और ख्वाजा आसिफ। ये एक ट्राई एंगल है। अगर आप यौम पाकिस्तान जो यौम जमहूरिया कभी होता था और जस्टिस शौकत सदीकी साहब का दावा और उस दावे के बाद उनके साथ होने वाला सलूक और फिर उस सलूक के बाद उनके हक में होने वाला फैसला और उस फैसले के बाद उनका मुतालबा और दूसरा मुतालबा, यानी कि तीसरा कोना जो इस ट्राई एंगल का है वो है ख्वाजा आसिफ साहब का कि माफ़ी तो मंगो यार, कब तक यूं ही करते रहेंगे और यूं ही चलाते रहेंगे। अब आते हैं सीधी बात के ऊपर। सीधी बात यह है कि सर, पाकिस्तान 23 मार्च 1940 की करारदाद, 1940 की करारदाद, अब इसको पाकिस्तान जब बन गया था, यानी कि 10 साल बाद पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बन गया था, और 23 मार्च 1940 को वो जो करारदाद थी वो एक जमहूरी एक जद्दोजहद का आगाज़ था। यानी कि वो कब से भी जारी था, मुस्लिम लीग कब से क्या कुछ कर रही थी, लेकिन जो 23 मार्च 1940 की करारदाद थी वो एक तरह से वो डिटरमिन कर लिया था कि अब पाकिस्तान बनेगा। फिर करारदाद लाहौर को हिंदू जो थे या इंडियंस वो छेड़ के, जिस तरह इमरान खान मिसाके जमहूरियत को मजाक जमहूरियत कह के तंज उड़ाया करते थे, इसी तरह तंज उड़ाने वालों ने करारदाद लाहौर को करारदाद पाकिस्तान कह के उसका मजाक उड़ाया, तंज लगाया, ठट्ठा उड़ाया, लेकिन पाकिस्तान बन गया। यानी जमहूरी जिदोजहद की वजह से पाकिस्तान बना, वोट की ताकत से बना, ना कोई जंग लड़ी हमने। वो तो खैर हिजरत के दिनों में जो जुल्म ज्यादतियाँ हुई वो उसको आप एक अनारकी कह सकते हैं, उसको आप खाना जंगी कह सकते हैं, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन पाकिस्तान जो बनना था वो एक जमहूरी जिदोजहद की वजह से बना। कोई जंग नहीं लड़ी, कोई एक गोली नहीं चली, वोट के जरिए मुल्क बना। तो इसलिए 23 मार्च को हम यौम जमहूरिया के तौर पर मनाया करते थे। फिर पाकिस्तान में एक पाकिस्तान के बहुत सगे जनरल अयूब खान साहब आ गए। उन्होंने आके वो 56 का आइन भी तोड़ा और सारा कुछ जो ड्रामेबाजी की थी उन्होंने की। अब 23 मार्च आ गया उनकी ज़िंदगी में, यानी कि पहले साल जब आया मार्शल्ला के बाद, अक्टूबर में मार्शल्ला लगा था, और खैर जब पहला यौम जमहूरिया आया उनके होते हुए तो उनको अब ख्याल आया कि यार केड़ा यौम जमहूरिया, और चिढ़ होती है जमहूरियत और जमहूरिया के नाम से डिक्टेटरों को। तो जो होते थे ना उस दौर के दानश्वर, जो मेरे जैसे जुली चुक दानश्वर, मैं तो खैर क्या दानश्वर, मैं वैसे ही एक बात कर रहा हूँ कि उन्होंने फिर मशवरा किया उनसे कि यार कि क्या करें, ये यूम जमहूरिया क्या चीज़ होती है, अब तो मार्शल लगा हुआ है, लोग मजाक उड़ाएंगे हमारा कि यौम जमहूरिया। उन्होंने कहा टैंक कटो, परेडा कराओ, हल्ला लल्ला कर दो, यौम पाकिस्तान कर दे। यौम पाकिस्तान हो गया, यौम जमहूरिया से यौम पाकिस्तान हो गया। एक मेरा ख्याल है उन्होंने इंडिया में भी यौम जमहूरिया मनाया जाता है, वो उसका पस मंज़र ज़रा थोड़ा सा मुख्तलिफ है। हमारा पस मंज़र यौम जमहूरिया का इसलिए था कि हमने जिद्दोजहद के साथ खालिस्तन एक सियासी जिद्दोजहद के साथ एक जमहूरी जिद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान हासिल किया। तो चूंकि मार्शल अयूब खान साहब ने लगा दिया था, वैसी चिढ़ होती है एक डिक्टेटर को जमहूरियत के साथ, तो उन्होंने क्या कि कोई नहीं, लिहाजा पाकिस्तान में टैंक आ गए। फिर उसके बाद ये रीत चल निकली, यानी जिन्होंने 23 मार्च को यौम जमहूरिया के बजाय यौम पाकिस्तान में बदला, सबसे पहले पाकिस्तान, उन्होंने ही पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया। आज तक पाकिस्तान के हालात इसलिए नहीं बदल सके कि हमने जमहूरियत को पाकिस्तान के अंदर से किक आउट कराने की कोशिश की, उसके जगह के ऊपर अपनी मर्जी, अपने इक़्तिदार, अपनी ख्वाहिशात, ये सारे कुछ हमने ड्रामे किए। 84वां पाकिस्तान का 84वां यौम जमहूरिया है, यौम पाकिस्तान चले कह लें, और पाकिस्तान की कमर सीधी नहीं हो रही। और पाकिस्तान की कमर सीधी करने वाले बैठ के कह रहे हैं कि फाइन कि आप हर दफ़ा कोई ना कोई काम गलत करते हैं, हर दफ़ा कोई ना कोई आप बेड़ा गर्क करते हैं पाकिस्तान का। फिर उसके बाद सियासतदानों को कहते हैं कि आएँ ठीक करें, मुल्क आपका है, हमने मिलकर चलाना है। तो जिन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया दहशत गर्दी के हवाले से, जिनके अजीबो गरीब किस्म के फैसले थे,
جنہوں نے اکانومی کا پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، جو پاکستان کے اقتدار اور وسائل کے اوپر اپنا قبضہ رکھنا چاہتے تھے، اپنا حصہ کم کرنے کو جو تیار نہیں تھے، ان سے تو پوچھیں ایک دفعہ کو معافی مانگ لو۔ یہ ایس آئی ایف سی میں بیٹھنے والے جو ہیں وہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں، اور خواجہ آصف صاحب کی یہ جرت نہیں ہے کہ وہ اپنی دل کی بات دھڑلے کے ساتھ یوں والے کریں۔ خواجہ صاحب تو وہ ہیں جو جنرل باجوہ صاحب کو فون کر کے کہتے تھے کہ پائن میں نور آ رہے ہیں، میرا کچھ کرو۔ تو یہ اگر کہیں پر کوئی خیال ہے کہ پاکستان کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو پہلے ہمیں خود کو ٹھیک کرنا پڑے گا، اور ہم خود کب سے خراب ہوئے ہیں سر؟ 84 سال، 84 سے 75 لگا رہے ہیں، یعنی یہ 84واں چونکہ یوم جمہوریہ ہے، یوم پاکستان، میں اس تناظر میں یہ والی بات کہہ رہا ہوں۔ یعنی 58 سے پہلے قائد اعظم کے ہوتے ہوئے کسی نے آج تک پوچھا قائد اعظم کی ایمبولنس جو تھی وہ اتنی کھٹارا کیوں تھی؟ کیا کسی نے پوچھا کہ قائد اعظم نے بہن سے یہ کیوں کہا تھا کہ وزیر اعظم میری سانسیں گننے آیا کہ میں زندہ ہوں کہ کب مرنے والا ہوں؟ کسی نے پوچھا کہ ایوب خان کو کس نے کیبنٹ میں بٹھایا تھا؟ کسی نے ایوب خان سے پوچھا کہ تم کس چکر میں مارشلہ تم نے لگا دیا؟ سر آبے کا آوا بگڑا ہوا ہے اور کوئی ٹھیک ہونے کو تیار نہیں، بات ہی ہے کہ جی کہ ہاں جی ٹھیک ہو جائے گا۔ اب اس کی ایک مثال، میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا، کہ شوکت صدیقی صاحب کا کیس جو تھا وہ کیوں چلا، ان کو فارغ کیوں کیا گیا؟ کیونکہ پائن نے بغاوت کر دی تھی۔ پائن نے بار میں آ کے شوکت صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ مجھے یہ آئی ایس آئی والے پاکستان کے اندر اپنی مرضی کے فیصلے لانا چاہتے ہیں، اور اپنی مرضی کے فیصلے دلوانے کے لیے یہ بینچ بنواتے ہیں، ججوں کو ڈراتے بھی ہیں، دمکاتے بھی ہیں۔ مشہور زمانہ تقریر ان کی پڑی ہوئی ہے، بجائے اس کے کہ ثاقب نثار جیسی، جو میرے منہ سے بڑی بدتمیزی ہونے لگی تھی، کہ وہ جیسی پھر ہونے لگی تھی کہ میں کیا کروں یار، میں کنٹرول کرنا چاہیے۔ ثاقب نثار جیسی نمونہ کہہ لیں آپ سر، اس نے بجائے اس کے کہ پوچھے کہ یار کہ یہ جوڈیشری کا ایک اہم آدمی بار میں جا کے یہ بات کر رہا ہے تو انکوائری تو کروائیں، اس نے انکوائری کروانے کے بجائے بہانے اور لائے ان کو، جناب اے اتنے کی کرن گیا سی، اے دے کول کیوں آیا سی جنرل فیض؟ سر ان کو جوڈیشری سے نکال دیا، اور اگر وہ ان کی بات مان لیتے فیض حمید صاحب کی تو چیف جسٹس کے طور پہ ریٹائر ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ میں خدا خوفی، انہوں نے کہا کہ میں کسی کا بیڑا غرق کیوں کروں۔ ان کے ساتھ انہوں نے جو ملاقات کی تھی، ان کی منشا یہ تھی، کس صاحب سے فیض حمید صاحب کی، کہ جو ہے وہ آپ کے پاس ضمانتیں آنی ہیں اور اپیلیں بھی آنی ہیں، تو آپ کیا کریں گے؟ نواز شریف صاحب کی اور مریم بی بی کی۔ تو انہوں نے کہا کہ جی جو میرٹ ہوگا اس پہ کام کر دیں گے۔ میں آپ کو نٹشل بتا رہا ہوں۔ تو انہوں نے ان کی بات میں، اس طرح تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ مریم بی بی کے جو پڑے ہوئے ہیں اسی کیس میں، دوسرے کیسز میں کیا اس کو حلفیہ بیان، سر سپریم کورٹ نے جو ان کو نکالا گیا تھا، آپ کے نالج میں ہے، جوڈیشری سے ان کو نکالا گیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے، اس فیصلے کو غیر آئینی، غیر قانونی قرار دیا۔ لیکن جنہوں نے یہ سارے کام کیے تھے، ایون کہ جنہوں نے فیض آباد دھرنا کروایا تھا، وہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر قد کاٹ والا سیاستدان اس لیے قبول نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی فوج کا سائز نہیں، پولیٹیکل کریکٹر جو ہے اس کا، جو سیاسی کردار وہ ادا کرتی ہے، وہ اس کو آئین کے مطابق کر دے گا، اس کو آہستہ آہستہ دھکیل کے وہاں پہ لے جائے گا کہ جہاں پر نہ جرنیلوں کے پاس لمبے چوڑے پلاٹ ہوں گے، نہ جرنیلوں کے پاس میں اس کو کیا کہوں کہ وہ بادشاہانہ طرز زندگی ہوگا، نہ جرنیل جو ہیں وہ ان کے وسائل کے اوپر اس طرح سے قبضے ہوں گے۔ تو لڑائی وسائل کی ہے، لڑائی اختیار کی ہے، لڑائی اقتدار کی ہے۔ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مجموعی طور کے اوپر وہ مائنڈ سیٹ اپ ان کا وہ بن چکا ہے، وہ اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی لیے خواجہ صاحب بار بار یہ والی بات کرتے ہیں، یہ بھی وہی بات کہہ رہے ہیں جسٹس شوکت صدیقی صاحب۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یار جنہوں نے یہ والا کام کیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ان کی باز پرس تو ہو۔ اگر میں نے جھوٹ بولا تو مجھے کسی بھی چوک میں پھانسی کے اوپر لٹکا دیں،
اور اگر میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور اگر میں سچ بول رہا ہوں تو ان کو قانون کے کٹہرے میں تو لے کے آئیں. سر پاکستان کا آپ بیڑا غرق کر جائیں اور جا کے آپ گولف کھیلتے رہیں, آپ کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. پاکستان کا آپ بیڑا غرق کر جائیں, ہالینڈ میں آپ سیریں کرتے پھریں. پاکستان کا آپ بیڑا غرق کر دیں اور آسٹریلیا میں آپ کے جزیرے ہوں, اور آپ کو اگر کوئی پوچھنے کی کوشش کرے تو پورا ادارہ کہے کہ نہیں ان کا احتساب نہیں ہو سکتا, ان کو ہاتھ کو نہیں لگا سکتا. سر اس طرح یہ ملک نہیں چلتا, نہیں چل سکتا. تو بسم اللہ کرنی ہے تو شوکت صدیقی صاحب والے کیس سے کر دیں بھائی, نہیں تو نہ صحیح. ابھی تک تو یہ ملک جو ہے یہ ہانپ رہا ہے, کل کو اگر یہ گر گیا تو پھر کیا کریں گے بھائی. یہ ملک ہے تو آپ کی موجیں ہیں, اور اگر یہ ملک ہے تو آپ ہی کا شیئر سب سے بڑا ہوگا. فی الوقت اتنا ہی, سوچ لیں. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.